میرا سوال یہ کہ آقا علیہ السلام نے پھر کیوں اتنے صحابہ کی موجودگی میں جہاں حضرت مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود ہیں جہاں فقیح آزم حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود ہیں جہاں حبر امت حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود ہیں الحمدللہ رب العالمین السلام والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبکا خیر الخلق کلہمی حمد و کے بعد سامین محترم عزیز و قریب دوستوں بزرگوں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالیٰ کا کروڑہ احسان کے اس ذات نے ایک دفعہ پھر مجلس علم اور احادیث مبارکہ سماعت کرنے کا بیان کرنے کا شرف حاصل کیا اللہ تعالیٰ نے جہاں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنے فضائل مناقب اور شان سے نوازا وہیں اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نائب مقرر کیا اور آج کا میرا موضوع یہی ہے عنوان جو میں نے ترتیب دیا اس کو سماعت فرماتے چلیں ان نبیہ صلی اللہ علیہ وسلم نائبا علیہ السلام نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نائب مقرر فرمایا اپنا نائب مقرر فرمایا تو اس عنوان کی تائید میں میں آپ احباب کے سامنے تین حدیث مبارکہ نقل کروں گا حوالہ جات کے ساتھ پہلی حدیث مبارکہ جسے امام ترمیزی نے اپنی کتاب جامع صحیح ترمیزی میں نقل کیا رقم الحدیث تین ہزار چھ سو تہتر پر فرماتے ہیں انا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا ینبغی لقوم فیہم ابو بکر این یا امہم ام او کما قال علیہ السلام سیدہ طیبہ طاہرہ آفیفہ حضرت ام المومنین پیاری جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آقا علیہ والسلام نے ارشاد فرمایا کسی قوم کو یہ زیب نہیں دیتا کہ اگر ان میں ابو بکر موجود ہوں تو پھر کوئی اور امامت کروائے ابو بکر اگر اس قوم میں موجود ہیں تو پھر کسی قوم کے شخص کو زیب نہیں دیتا کہ وہ ابو بکر کو چھوڑ کر خود مسلح امامت پر کھڑا ہو جائے تو آقا علیہ السلام والسلام جس مرض میں اس دنیا سے وشال فرما گئے اس مرض میں ہی علیہ السلام نے ان دنوں میں ہی اپنے مسلح امامت پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی انہوں کو جو ہے وہ کھڑا کیا اور اس کی تائید جو ہے وہ حدیثوں بارکہ بھی کرتی ہے جس کو امام بخاری نے رقم الحدیث چھ سو پر نقل کیا کہ مروع ابا بکر فلی بن ناس کے ابو بکر کو کہو کہ لوگوں کو نماز پڑھائے امام بخاری دوسری جگہ گیارہ سو پر لے کر آئے امام بخاری تیسری جگہ چار ہزار ایک سو تراسی پر یہ حدیثوں بارکہ لے کر آئے اسی طریقے سے امام بخاری چھ سو پر امام بخاری چھ سو چوراسی پر یہ لے کر آئے مختلف کتب حدیث میں حدیث موجود ہے کہ علیہ والسلام نے سیدہ طیبہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ مرو ابا بکر فلی بن بناس کے ابو بکر کو کہو کہ لوگوں کو نماز پڑھائے تو یہ ایک طویل حدیث ہے جس میں سیدہ فرماتی ہیں کہ ابو بکر آپ کی جگہ کھڑے نہیں ہو سکیں گے وہ رقیق القلب ہیں تو علیہ السلام نے آخر میں شاط فرمایا تو یوسف علیہ صلاحت کے زمانے جیسی عورتوں کی مثل ہو تو یہ حدیثوں بارکہ امام ترمیزی والی روایت جس کے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں اس کی تائید کرتی ہیں کہ آقا علیہ السلام نے رشاد فرمایا جس قوم میں ابو بکر موجود ہوں اس قوم میں کوئی اور شخص زیب نہیں دیتا ہی امامت کروائے اسی طریقے سے دوسری حدیثوں بارکہ جس سے ثابت ہوتا ہے کہ آقا علیہ السلام نے احکام شریعہ میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا نائب مقرر کیا ان محمد بن جبیر بن متم ان ابی ہی انا امراتن سالت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیئن فامرہا انتر جائے لئی حضرت محمد بن جبیر بن متم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد جبیر بن متم سے روایت کرتے ہیں کہ ایک عورت نے آقا علیہ السلام سے کوئی مسئلہ دریافت کیا آقا علیہ السلام سے کسی چیز کے بارے میں پوچھا فامرہا انتر جائے لئی تو آقا علیہ السلام نے انہیں کل آنے کا کہا کہ آپ کل تشریف لائیے گا آپ کا جواب دیا جائے گا فقالت تو سورت نے کہا یا رسول اللہ اے اللہ اے رسول ارآن فلم اجد کا اگر میں کل آؤں اور آپ یہاں موجود نہ ہو اگر میں آؤں اور آپ یہاں موجود نہ ہو تو پھر میں کیا کروں کالا ابھی میرے والد فرماتے ہیں یعنی جو راوی ہیں حضرت جبیر بن متم راوی ہیں وہ فرماتے ہیں کان نہا الموت کہ اس عورت نے موت مراد لی اس عورت نے آپ کا وصال آپ کا انتقال مراد لیا کہ حضور اگر آپ اس دنیا سے تشریف فرما چکے ہوں اور میں کل آ جاؤں اور اپنا مقصود جو ہے وہ حاصل نہ کر سکوں تو پھر میں کیا کروں کالا تو السلام نے اگر تو آئے اور مجھے نہ پائے تو بو بکر صدیق رد اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ جانا اب اس الفاظ پر آپ گوھر کریں متن حدیث کے جو آخری لفظ ہیں فَإِن لَمْ تَجِدِينِ فَأَتَا عَبَا بَكْرِن کہ تو آئے اور مجھے نہ پائے تو ابو بکر کو اپنا مسئلہ بتانا ان سے دریافت کر لینا تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آقا علیہ السلام سراحتاً اپنے بعد اپنا نائب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنا کر چلے گئے اس حدیث کو امام مسلم اپنی صحیح مسلم میں فضائل السحابہ رقم الحدیث 2386 پر امام بخاری کتاب المناقب رقم الحدیث تین ہزار چار سو انسٹھ پر پھر امام بخاری دوسری جگہ رقم الحدیث چھ ہزار سات سو چورانوے پر متفق کل حدیث قرار پائی امام مسلم اور امام بخاری کے نقل کرنے کی وجہ سے یہ دو حدیثیں میں اپنے میں نے اپنے تائید میں بیان کی کہ ایک حدیث مبارکہ میں آقا علیہ السلام نے مسلح امامت عطا فرمایا دوسری حدیث مبارکہ میں آقا علیہ السلام نے مسئلہ دریافت کرنے کا حکم بھی اگر آپ موجود نہ ہوں تو آپ نے آزاد بکر صدیق رضی اللہ تعالی عہ کی طرف راضی کر دیا کہ آپ آئیں اور اگر مجھے نہ پائیں تو ابو بکر سے مسئلہ پوچھ لینا تیسری حدیث مبارکہ جس سے پتا چلتا ہے کہ آقا علیہ السلام نے اپنی زندگی میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نائب مقرر کیا احکام شریعہ میں ان ابی حریرہ تا انہا ابا بکرن صدیق باساہو فی الحجت اللتی امرہو علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ قبل آ حجت الودائی و من نحری فی رہتن حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آقا علیہ السلام نے حج کے لیے بھیجا اللتی امراہو علیہ رسول اللہ قبل حجت الودائی یوم نحری فی رہتن جس کا امیر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنا کر بھیجا تھا نہر کے دن ایک جماعت میں بھیجا کس لیے بھیجا یوزنو فی الناسی علا لا یحجو بعد العامی مشرکن ولا یطوفو بالبیتی وریانن حرتبو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو حج کا امیر بنا کر بھیجا گیا اور یہ اعلان کرنے کے لیے بھیجا گیا अلا, لا بعد باد مشرکن اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہ کرے ولا یوفو بل بیتی اور بیت اللہ کا طواف برہنہ حالت میں نہ کیا جائے اب آپ اندازہ لگائیں یہ حدیث مبارکہ امام بخاری اپنی کتاب و تفسیر صحیح البخاری میں ہی کتاب و تفسیر میں نقل کرتے ہیں ایک ہزار ترالیس پر امام بخاری دوسری جگہ چار ہزار ایک سو پانچ پر امام بخاری تیسری جگہ ایک ہزار پر امام بخاری چوتھی جگہ چار ہزار تین سو پر امام نسائی اپنی سنن نسائی میں رقم الحدیث دو ہزار نو سو ستاون پر تو مختلف کتب حدیث میں روایت موجود ہے کہ آقا علیہ السلام جب حج فرض ہوا تو اقال علیہ و نے پہلے سال حج خود نہیں کیا لوگوں کو حج کی ادائیگی کے لیے امیر بنا کر حضبو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ فرمایا حضب بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اعلان فرمایا کہ اس سال کے بعد کوئی مشرق حج نہ کرے اور بیت اللہ کا طواف برہنہ حالت میں نہ کیا جائے میرا سوال مخالفین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ ہے کہ اگر آپ اقالیہ السلام کے خلیفہ اور علیہ اصلاۃ والسلام کے نائب اور وزیر نہ ہوتے تو علیہ اصلاۃ والسلام اپنے مسلح امامت پر آپ کو کیوں کھڑا کرتے اقالیہ والسلام اس عورت کو کیوں فرماتے فائللم تجدینی فاطح بکرن کہ اگر تم مجھے نہ پائے تو ابو بکر صدیق سے اپنا مسئلہ پوچھ لینا ان سے اپنا مقصود جو ہے وہ حل کروا لینا میرا سوال یہ کہ آقا علی علیہ السلام نے پھر کیوں اتنے صحابہ کی موجودگی میں جہاں حضرت مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ انہوں بھی موجود ہیں جہاں فقیح اعظم حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ انہوں بھی موجود ہے جہاں ہبر امت حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود ہیں اور جہاں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود ہیں اتنے صحابہ کی موجودگی میں آقا علیہ السلام نے حضرت ابوبکر صدیق کو ہی حج کا امیر بنا کر کیوں بھیجا تو یہ آقا علیہ والسلام کے افعال دلالت کرتے ہیں کہ آقا علیہ والسلام نے اپنی زندگی میں ہی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نائب اور خلیفہ مقرر فرما دیا تھا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حق اور سچ کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل و مناقب کو ایکسیپٹ کرنے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ